अस्सलाम वालेकुम मोहतरम सामीन हाज़रीन, आज हम आपको अपनी किताब आखिरी आदमी के एक अफसाने बाई का तीसरा हिस्सा पेश करेंगे। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आती है तो आप हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें और अपनी कीमती आरा से भी आगाह कीजिएगा। सलीम भी अपने वादे के मुताबिक इनके खेतों में पहुंच चुका था। अब ज़मीन की तकसीम की बात शुरू हो चुकी थी, लेकिन हर उसके फैसले पर मुसलसल इनकार कर रहा था। सलीम ने भी ये मालूम कर लिया था कि वो इनका फ़ैसला किसी भी सूरत कबूल नहीं कर सकेगा। वो फ़ौरन अपने घर को लौट आता है। उस वक़्त उसकी बीवी उसे बार बार पूछ रही थी कि क्या आपने मेरे भाइयों के दरमियान सुलह करवा दी है, लेकिन ये तो खामोश हो चुका था और अपने कमरे में दाखिल होकर टीवी देखने लगता है। वकार के भाई आपस में इत्तेफाक कर लेते हैं और इसे हर लिहाज से अलग कर दिया जाता है और इसे ये भी कह दिया था कि जो भी ज़मीन लेना चाहता है वो खुशी से ले सकता है। जैसे ये भी खुश हो गया था और इसने सड़क के साथ जो ज़मीन थी वो अपने हिस्से में कर ली थी। अब ये अपने छोटे बेटे की शादी करना चाहता है। इस मामले में वो किसी से कोई मशवरा तलब नहीं करता। वो उन लोगों के पास चला जाता है जिनको इसके वालिद ने अरसा दराज से छोड़ दिया था। इन लोगों ने जब वकार को देखा तो बहुत खुश हो गए। इनको यह मालूम हो चुका था कि हमारी रिश्तेदारी अब फिर से बहाल होने वाली है, इसलिए उन्होंने रिश्ता देने के लिए रजामंदी का मुजाहरा कर दिया। ये सुनकर वकार भी बहुत खुश हो गया था। वो खुशी खुशी अपने घर वापस लौटता है। पूरी बिरादरी के लोग इसको नफ़रत की निगाह से देखने लगती हैं, लेकिन इस मामले में इसे किसी की कोई परवाह न थी, क्योंकि वो तो पहले ही से अपने सगे भाइयों से भी रिश्ता तोड़ चुका था। शादी के दिन जब बहुत से लोग ने इसे मजबूर किया कि वो अपने छोटे भाई इलियास से भी सुलह कर ले, पहल तो इसने ऐसा करने से साफ लफ्ज़ों में इनकार कर दिया था, मगर न जाने क्यों बाद में वो मान गया और इसने अपने सब भाइयों से सुलह कर ली थी। इसी खुशी के आलम में वो लोगों के साथ इलियास के घर में चला गया था। इलियास इसको देखकर बहुत खुश हो गया और इनके साथ चल पड़ा। उसने शहर से 1000 रुपये का हार भी बनवा लिया था और वकार की खिदमत में पेश कर चुका था। अभी इस शादी को कुछ ही दिन गुजरे थे कि वकार की फितरत ने फिर से अंगड़ाई लेना शुरू कर दी थी। इसने कुछ अर्सा पहले इलियास के बेटे के पैदा होने की खुशी में इसे 500 का हार दिया था। इसने इस हार से 500 रुपये की रकम निकाल ली थी और बाकी हार इलियास को भिजवा दिया था। इलियास इस हार को देख कर रोने लगता है। उस वक़्त इसे कुछ भी समझ नहीं आ रही थी कि वो क्या करे और क्या न करे। ये दोनों भाई फिर से कशीदगी का शिकार हो चुके थे। वकार उस वक़्त रोटी पका रहा था जब उसके पास इलियास भी पहुंच गया था। उसने वहां पहुंचकर अपने भाई को यह एहसास दिलाना चाहा कि वो मेरा बड़ा भाई है और उसने ये हार मुझे क्यों वापस किया है। वकार इसकी सब बातें सुन रहा था और अंदर ही अंदर गुस्से से आग बगोला हो रहा था। उसने गुस्से में आकर लस्सी से भरे हुए जग को अपने ऊपर अंडेल दिया और खाली जग को इलियास के सर पर दे मारा। उस वक़्त इलियास भी इसे कह देता है कि वो इतनी आवाज़ न दे, तो ये फ़ौरन से कह देता है कि मैं अपने ही घर में आवाज़ देता हूँ, इससे आपको कोई एतराज़ है। इससे वो बेचारा कभी खामोश हो जाता है। 「 अभी थोड़ी ही देर गुजरी थी कि सड़क से एक औरत गुजर रही थी। वो अपने बेटे को
منور اپنے موٹر سائیکل سے گزر رہا تھا۔ الیاس نے اسے فوراً ہی وہاں پر روک لیا اور اسے مخاطب ہو کر کہا کہ ہم نے یہ بیل فروخت کرنا ہے۔ منور کو بھی یہ علم ہو چکا تھا کہ یہ سب بھائی ایک دوسرے سے الگ ہو گئے ہیں۔ اس نے اسے بیل کو غور سے دیکھنا شروع کر دیا۔ اس نے اسے بتایا کہ میں اس بیل کا آپ کو 50,000 دوں گا۔ الیاس نے اسے کہا ٹھیک ہے، اب آپ چلے جائیں، بعد میں ہم سب مشورہ کر کے تم کو حقیقت سے آشنا کر دیں گے۔ منور وہاں سے چلا گیا تھا۔ الیاس حقے کے پاس بیٹھ کر سوچنے لگتا ہے کہ کم از کم 10,000 روپے تو میرے حصے میں آئیں گے۔ وہ اس رقم سے گندم کا بیج خریدنا چاہتا تھا۔ کچھ ہی دیر کے بعد وہاں وقار بھی پہنچ جاتا ہے۔ اس کو بھی یہ علم ہو جاتا ہے کہ ہمارے باپ کی آخری نشانی بھی اب یہاں سے جانے والی ہے۔ اس سے یہ بھی خوش ہو جاتا ہے اور منور کو کال کر دیتا ہے۔ منور تھوڑی دیر میں وہاں پہنچ جاتا ہے اور وقار اسے 60,000 روپے میں وہ بیل فروخت کر دیتا ہے، جس کو اس کے والد نے بڑی محنت سے خریدا تھا۔ سب بھائی اس رقم کو آپس میں خوشی سے بانٹ لیتے ہیں۔ الیاس اپنے حصے کی رقم لے کر گندم کا بیج خریدنے کے لیے قریبی گاؤں میں چلا جاتا ہے۔ اس کے جانے کے بعد سب بھائیوں نے آپس میں اتفاق کر لیا۔ اس طرح سے الیاس تنہا ہو چکا تھا۔ حالانکہ ان بھائیوں کی لڑائی ہونے کے باوجود الیاس پھر بھی جب وقار سے اپنے کھیتوں میں موجود نہیں ہوتا تھا تو اس کے جانوروں کا خاص خیال رکھتا تھا، لیکن وقار اس قسم کی حرکت کرنے سے ہمیشہ دور ہی رہتا تھا۔ وہ تو صرف الیاس کو جب دیکھ لیتا اسے فوراً غصہ آ جاتا۔ سردیوں کا موسم تھا، سارے گاؤں میں پہرا چل رہا تھا۔ جب بھی وقار کی باری آتی وہ الیاس کے بارے میں سوچنا شروع کر دیتا۔ آخر ایک دن جب وہ مغرب کی نماز ادا کرنے والا تھا، اس کی ملاقات گاؤں کے نمبردار سے ہوئی۔ اس نے نمبردار کو بتایا کہ اب تو الیاس اپنے گھر میں ہوتا ہے، آپ اس کا پہرا کیوں نہیں لگاتے؟ نمبردار کو بھی ان بھائیوں کے حالات کا پہلے ہی سے علم ہو چکا تھا۔ اس نے اس کو سمجھانا شروع کر دیا، میں بہت دنوں سے سنتا رہتا ہوں کہ تمہارے اپنے بھائیوں کے ساتھ اچھا رویہ نہیں ہے، یہ بہت بری بات ہے، اس سے تم بہت جلدی برباد ہو جاؤ گے۔ ہماری برادری والے تو پہلے ہی سے یہی چاہتے ہیں کہ سب ایک دوسرے سے الگ ہو جائیں اور ذلیل و خوار ہوں۔ خدا کا خوف کرو، کیا ایسا تو نہیں ہو چکا کہ تمہارا ضمیر مردہ ہو چکا ہے؟ وقار یہ سن کر غصے میں آ جاتا ہے۔ اس نے تو مسجد کا بھی حیا نہ کیا اور کہنے لگا، یہ سب بھائی میرے ازلی دشمن ہیں جو ہر وقت مجھ سے لڑتے رہتے ہیں۔ اب اگر آپ نے الیاس کا پہرا نہ لگایا تو میں تمہارے خلاف درخواست دے دوں گا۔ اس نے پہرا دینے سے بھی انکار کر دیا۔ نمبردار نے اسے بار بار سمجھایا کہ وہ ایسی حرکتیں نہ کرے، لیکن وہ باز نہ آیا۔ ایک دفعہ جب مسجد میں وقار کے پہرے کا اعلان ہوا تو وہ فوراً نمبردار کے پاس آ گیا اور کہنے لگا کہ میں بالکل پہرا نہیں دوں گا جب تک الیاس پہرا نہیں دے گا۔ نمبردار یہ سن کر خاموش ہو گیا۔ رات کے 12 بجے پولیس آ جاتی ہے۔ انہوں نے جب نمبردار سے پوچھا کہ آپ کے گاؤں میں پہرا چل رہا ہے تو نمبردار نے ان کو بتایا کہ میرے گاؤں میں تو پہرا بہت دنوں سے چل رہا ہے اور آپ بھی پہرے دار میرے پاس سے ہو کر گئے ہیں۔
یہ سن کر پولیس والے نمبردار کے ڈیرے پر بیٹھ گئے۔ ان کے لیے انڈے اور چائے بننا شروع ہو گئے۔ وقار کو جب پولیس کے بارے میں علم ہوا تو اس نے فوراً اپنے ساتھیوں کو کال کر کے اپنے پاس بلا لیا، اور کچھ ہی دیر گزری تھی کہ چاروں پہرے دار نمبردار کے ڈیرے پر آ گئے۔ پولیس نے جب ان کو دیکھا تو بہت خوش ہو گئے۔ انہوں نے کچھ دیر وہاں قیام کیا، مگر بعد میں وہاں سے رفو چکر ہو گئے۔ اس وقت وقار بار بار نمبردار کا شکریہ ادا کر رہا تھا، لیکن ابھی وہ اپنی حرکتوں سے باز نہیں آیا تھا، اور کہنے لگا آج پولیس بھی آئی، اس کی ریاست سے ملاقات ہو جاتی تو قدرے کتنا بہتر ہوتا۔ شکریہ محترم سامعین، حاضرین، آج کے لیے بس اتنا ہی۔